أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین السلام علیکم ورحمت اللہ انشاءاللہ آج ہم ماہ رمضان کے 29 روزے کے وظائف سیکھیں گے بعد از نماز فجر درود ابراہیمی 47 مرتبہ پڑھیں نماز فجر ادا کرنے کے بعد درود ابراہیمی 47 مرتبہ پڑھیں بعد از نماز ظہر اللہ تعالی کا پیارا نام یا علیم 133 مرتبہ پڑھیں نماز ظہر کے بعد یا علیم 133 مرتبہ پڑھیں بعد از نماز عصر سورہ فاتحہ الحمدللہ رب العالمین 40 مرتبہ پڑھیں نماز عصر کے بعد سورہ فاتحہ 40 مرتبہ پڑھیں بعد از نماز مغرب سورہ آل عمران کی آیت نمبر 26-33 مرتبہ پڑھیں سورہ آل عمران کی آیت نمبر 26 نماز مغرب کے بعد 33 مرتبہ پڑھیں بعد از نماز عشاء صلاۃ الحاجت 4 رکعت نفل 1 مرتبہ پڑھیں نماز عشاء ادا کرنے کے بعد صلاۃ الحاجت 4 رکعت نفل 1 مرتبہ پڑھیں اس کے بعد اللہ تعالی کا پیارا نام یا رحیم 133 مرتبہ پڑھیں نماز عشاء کے بعد صلاۃ الحاجت 4 رکعت نفل نماز 1 مرتبہ پڑھیں اس کے بعد یا رحیم 133 مرتبہ پڑھیں